बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सबसे पहले मैं सुपर टीवी में आप सबको खुशामदीद कहता हूँ और उसके बाद अपनी इस वीडियो का आगाज़ करता हूँ कि शहबाज शरीफ की जो बदनीयती सामने आई है वो आप सब ने देख लिया है। मेरे दोस्तों, मेरे पाकिस्तानियों, मैं तो समझता हूँ कि ये एक टोपी ड्रामा था कल जो हमारे सामने किया गया है। ये अदलिया का, नैब का और शहबाज शरीफ का एक टोपी ड्रामा था जो आवाम को इसलिए दिखाया गया कि शायद आवाम को लगे कि अभी पाकिस्तान में इंसाफ मिलना शुरू हो गया है। मैं इसलिए ये बात कर रहा हूँ कि कल इस वक्त लाहौर के मॉडल टाउन में शहबाज शरीफ के घर के अंदर बाहर जो इदारे मौजूद थे और तरह तरह की खबरें आ रही थीं कि जी शहबाज शरीफ अंदर है, छुपा हुआ है, वाशरूम में है, फलां से भाग गया है। और ये सारी खबरें कहाँ गई आज बिल्कुल उसी वक्त पे मैं वीडियो बना रहा हूँ। कल इस वक्त मैं बहुत ज़्यादा मुतमईन था और पूरी 22 करोड़ आवाम जो थी वो भी खुश थी और हम सब समझ रहे थे कि आज पाकिस्तान के अंदर इंसाफ की पहली ईंट रख दी गई है। लेकिन आज अफसोस से मैं ये वीडियो बना रहा हूँ और मुझे कहना पड़ रहा है कि ये सारी की सारी जो कल एक वीडियो चलाई गई हमारे सामने, एक फेक वीडियो चलाई गई, एक ड्रामाबाजी हमारे साथ की गई, एक नौटंगी की गई, इसमें ये तीनों लोग मौजूद हैं। अदलिया भी मौजूद है, नैब भी मौजूद है और इसमें शहबाज शरीफ के साथ मिल के नैब और अदलिया ने पाकिस्तान की आवाम और इमरान खान साहब की आंखों में इन्होंने धूल झोंकी है इंसाफ की। अदरवाइज़ ये एक प्लान शुदा प्रोग्राम था। जो नज़र आ रहा है आज की जो हेयरिंग हुई है शहबाज शरीफ की बेल पे, जो उसको अबूरी ज़मानत मिली है, ऐसे ही लग रहा है कि कल का जो ड्रामा था वो एक नौटंगी था। कोई इस तरह का सीरियस मामला नहीं था। अगर सीरियस मामला होता तो आज लाहौर हाई कोर्ट से शहबाज शरीफ को ज़मानत न मिलती, बल्कि आज उसको जेल की सलाखों के पीछे होना चाहिए था। मुझे बहुत अफसोस से कहना पड़ रहा है कि हमारी अदलिया इन चीज़ों में मुलव्वस है। इसलिए मुलव्वस है कि इससे पहले ये नवाज़ शरीफ को भी लंदन भेज चुकी है और फिर आपके सामने कुछ अर्सा पहले एक केस आया था जज अरशद मलिक का, जो एक वीडियो स्कैंडल था, मरियम नवाज़ ने लॉन्च किया था और वो काफ़ी अर्सा लोगों की ज़ुबान पे चलता रहा और फिर वो अदालतों की जीनत भी बना। तो उस जज का क्या बना, क्या हुआ उसको? आज तक आप लोगों को पता है कि उस जज का क्या हुआ? या आवाम के सामने उसकी कोई रिपोर्ट पब्लिक हुई है? नहीं हुई। इसलिए कि ये जज अपने जजों को सज़ा देते नहीं हैं। इससे पहले पाकिस्तान में ना किसी जज को सज़ा हुई है, ना कोई जज कभी किसी जेल में गया है और ना ही इसके बाद जाएगा। आपके सामने की बात है, जज काजी फैज़ ईसा जिसका केस लगा हुआ है, सदर साहब ने रेफरेंस दायर किया था और उसने चैलेंज किया था कि सदर जो है वो रेफरेंस दायर ही नहीं कर सकता। ये काजी फैज़ ईसा साहब ने इस केस को चैलेंज किया था सुप्रीम कोर्ट में। तो सुप्रीम कोर्ट वो केस सुन रही है। आज 3 तारीख थी, आज वो केस भी सुना गया सुप्रीम कोर्ट में, जिसके लिए स्पेशल फ़रोग नसीम साहब पेश हुए सुप्रीम कोर्ट में और उन्होंने आज बड़ी कामयाबी से दलाइल भी दिए और इंशाअल्लाह आगे भी देते रहेंगे और इंशाअल्लाह हुकूमत की जीत होगी इसमें। और कल हो सकता है उसका कोई वाज़ेह इशारा मिल जाए कि वो केस किस तरफ जाएगा। कल भी उसकी हेयरिंग होनी है, तो वो एक अलग टॉपिक है। इंशाअल्लाह उसके ऊपर कभी मैं फिर एक वीडियो बनाऊँगा अपने नाज़रीन के लिए। लेकिन फ़िलहाल मैं कल की बात कर रहा हूँ कि कल इस वक्त शहबाज शरीफ के इर्द गिर्द जो घेरा बना दिया गया था, आज उसका ड्रॉप सीन इस तरह से हुआ है कि शहबाज शरीफ को 17 जून तक अबूरी ज़मानत पे छोड़ दिया गया है और बाकायदा तौर पे नैब को हुक्म जारी हुआ है कि आप 17 जून से पहले शहबाज शरीफ को गिरफ़्तार नहीं कर सकते। ये है हमारी अदालतें, ये है हमारा अदलिया का निज़ाम। अगर खुदा न खास्ता मैं और आप, कोई गरीब आदमी हमारा होता
تو عدالتوں میں ہمیں گھسیٹ گھسیٹ کے ہماری شکل چینج ہو جاتی، ہمارا چہرہ تبدیل ہو جاتا، ہمیں بولنے کی اجازت تک نہ ہوتی کہ ہم اپنے لیے کچھ اچھا بول سکیں۔ لیکن افسوس مجھے ان عدالتوں پہ ہوتا ہے جس کے لیے ہم کچھ کر نہیں سکتے، صرف کہہ ہی سکتے ہیں کہ شرم کرنا چاہیے ان ججوں کو کہ کتنی بار ان چوروں کو یہ ریلیف دیں گے، کتنی بار ان چوروں کے ساتھ مل کے عدالت اپنا منہ کالا کرے گی۔ میں سمجھتا ہوں اس پاکستان کے اندر عدلیہ کا نظام چینج ہونا چاہیے۔ میں یہ بھی جانتا ہوں کہ ہمارے جو وزیر اعظم عمران خان صاحب ہیں ان کے پاس کوئی اختیارات نہیں ہیں، ورنہ پاکستان کے اندر اچھے لوگوں کی کمی نہیں ہے۔ اگر عمران خان صاحب کے پاس اختیار ہوتے اس عدلیہ کے نظام کو چینج کرنے کے، تو خدا گواہ ہے میں پوری امید کرتا ہوں کہ اس وقت جتنے جج بیٹھے ہوئے ہیں، چاہے وہ سول جج ہیں، چاہے وہ ہائی کورٹ کے ہیں، چاہے وہ سپریم کورٹ کے ہیں، چند ایک ججوں کو چھوڑ کے سب کو تبدیل کر دیا جا چکا ہوتا۔ لیکن افسوس کہ ہم نے عمران خان صاحب کے ہاتھوں کو مضبوط ہی نہیں کیا، ہم نے ان کو اسمبلی کے اندر اتنی سیٹیں ہی نہیں دی کہ وہ کوئی قانون پاس کر سکیں، کوئی اپنی مرضی کا قانون بنا سکیں جو عوام کے لیے اچھا ہو، جو ہم غریبوں کے لیے اچھا ہو۔ وہ بیچارہ تو ہر جگہ پہ غریب کی بات کرتا ہے، ہر جگہ پہ ہمارے تحفظ کی بات کرتا ہے، ہمارا وزیر اعظم ہمیں قانونی تحفظ دینے کی بات کرتا ہے، لیکن افسوس کہ وہ کچھ کر نہیں سکتا۔ کچھ لوگوں کے دلوں میں ہوگا کہ ایک وزیر اعظم ہو کے ایسی باتیں کرتے لیکن کرتا کچھ نہیں ہے عوام کے لیے۔ تو میرے دوستوں میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے ملک کے وزیر اعظم جناب عمران خان صاحب کے پاس کوئی طاقت نہیں ہے، یعنی ان ریاستی اداروں کو تبدیل کرنے کی طاقت عمران خان صاحب کے پاس نہیں ہے۔ وہ اس طرح ہوتی ہے کہ سب سے پہلے قانون پاس کیا جاتا ہے پارلیمنٹ میں، پھر اس کے بعد امپلیمنٹ کیا جاتا ہے۔ تو قانون پاس کرنے کے لیے پارلیمنٹ میں بندے کے پاس پاور ہونی چاہیے، ایک وزیر اعظم یا اس کی پارٹی کے پاس، جو کہ تحریک انصاف اور وزیر اعظم عمران خان صاحب کے پاس نہیں ہے۔ اس لیے یہ لوگ دندناتے پھر رہے ہیں اور ان چوروں کا ساتھ دیتے ہیں، اور ہم لوگ صرف دیکھ سکتے ہیں، کہہ سکتے ہیں، کر کچھ نہیں سکتے۔ یہ جو مقدس گائے ہمارے اوپر بیٹھی ہوئی ہیں عدلیہ کی صورت میں، ہم کچھ بات کریں تو ہمارے اوپر توہین عدالت لگ جاتی ہے۔ یہ جو مرضی کہتے رہیں، جو مرضی کرتے رہیں، چوروں کا ساتھ دیں، چوری کریں، سکینڈل بنے، گندی واہجات فلمیں ان کی وائرل ہو جائیں، کچھ بھی ہو جائے، ان کو کوئی پوچھنے والا، کوئی پکڑنے والا نہیں ہے، کیونکہ یہ سب کے سب جج جو ہوتے ہیں یہ ایک دوسرے ججوں کے خلاف کبھی فیصلہ دیتے ہی نہیں ہیں۔ نہ تو آج سے پہلے کبھی کوئی جج جیل میں گیا ہے جیل کی سلاخوں کے پیچھے، اور نہ ہی اس کے بعد کوئی جائے گا، میری بات یاد رکھنا میرے دوستوں۔ لیکن پھر بھی میں اللہ سے امید کرتا ہوں، اللہ کی طرف سے بے آواز جو لاٹھی ہے ان عدلیہ کے اندر بیٹھی ہوئی کالی بھیڑوں کو ضرور پکڑے گی۔ انشاءاللہ یہ اللہ کی پکڑ میں ضرور آئیں گے اور عوام انشاءاللہ اپنی آنکھوں سے دیکھے۔ تو اس امید کے ساتھ زندہ رہیں، خوش رہیں میرے دوستو۔ ہم آپ تک جو بھی خبر پہنچا سکتے ہیں پہنچاتے ہیں، کوشش کرتے ہیں۔ جو باتیں ہمیں نہیں کرنی ہوتی، بڑی سخت باتیں کرنی پڑتی ہیں عدلیہ کے لیے، ہم کر جاتے ہیں، اس لیے کہ آپ ہمارے دوست ہیں، آپ ہمارے عوامی بھائی ہیں۔ ہم انصاف کی بات کرتے ہیں، کسی پارٹی کی بات نہیں کرتے۔ جو ایک مخلص ادارہ ہے جو عدلیہ کا، اس کے اندر کافی اچھے لوگ بھی بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن اچھے بہت کم ہیں، برے بہت زیادہ ہیں۔ اس لیے ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان بروں کو بھی اچھا کر دے اور اچھوں کو مزید اچھا کرے تاکہ وہ ان کا احتساب کر سکیں۔ اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، ویڈیو کو لائک شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کر کے میرے سبسکرائبر بن جائیں، اور روزانہ کی بنیاد پہ میری اس طرح کی ویڈیو ضرور سنا کریں۔ اللہ حافظ۔